पुरअमन है। आज तक कभी नहीं कह सकता कि हमने कभी किसी मस्जिद पे हमला किया हो, खुदकुश हमला किया हो, किसी पुलिस चौकी पे किया हो, किसी और जगह पर किया हो। पुरअमन है और अफसोस के हिसाब से कहना पड़ता है कि इन्हीं पुरअमन लोगों को उनके हक से महरूम करने की कोशिश की जाती है। इस वक्त होना ही चाहिए था। जालिम और कातिल देखते कि किस तरह से शोहदा के साथ लोग ज़रा यकजहती कर रहे हैं और वो नाकाम हो रहे हैं, क्योंकि शिया सुन्नी मसला नहीं है, वो नाकाम हो रहे हैं। जो नफरतें फैलाने वाले नाकाम हो रहे हैं। एहतमाम होना चाहिए था, उनको नाकाम करना चाहिए था, लेकिन इतना पैनिक हो जाए कि फौरन यहां से जनाजे उठाओ, फौरन ले जाओ, फौरन ले जाओ। खुदा के लिए ऐसे होते हैं हुक्मरान, ऐसी होती है रियासत जो मां है उसमें काम करने वाले लोग। लिहाजा ये हमारे लिए इंतहाई मुकद्दस खून है, पाकीज़ा खून है, पाकीज़ा लहू है। हम आज तक, आप मुझे बतलाएं, शोहदा के हवाले से कभी ऐसा कोई काम हुआ है पाकिस्तान में जिसको आप कह सकें कि ये इल्लीगल था, गैर आनी था, गैर कानूनी था, जालिमाना था, गलत था? कभी हुआ है? जुल्म के खिलाफ लोगों को इकट्ठा होकर अपने वजूद का इजहार करने देना चाहिए। अगर यहां हम इनको अबुरबंदाना लाखों लोग होते इधर, हम इनको अलविदा करते, तो मेरे ख्याल में इसमें खुद पाकिस्तान का फायदा था कि पाकिस्तान के अवाम दहशतगर्दी के मुकाबले में इकट्ठे हैं। ये तितर बितर करना जनाजों को, ये कहां की अक्लमंदी है? ये कौन लोग हैं जो हम पर मुसल्लत हैं? ये कहां, इनका क्या ताल्लुक है पाकिस्तान के साथ? बहरहाल मैं से ज्यादा यहां बातें नहीं करना चाहता। जनाजे पड़े हैं, आपको पता है कि जब जख्मी हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं, जो डेड बॉडीज होती हैं, शोहदा के बदन है, तो बिलाखिर दूर का सफर भी करना है, दूर लेके जाना है इनको इन्होंने। लिहाजा मेरी गुजारिश ये है कि इंशाअल्लाह ये चीजें अपने जहन में रखेंगे, नहीं भूलेंगे हम। ये बेतनाई लापरवाही नहीं भूलेंगे, नहीं भूलेंगे हम की जमात है, कौम की हयात है, शहीद की जमात है, कौम की हयात है। 1400 साल से, करबला से हम शोहदा को नहीं भूले हैं। हमारी तरस का जनाजे में मेरे ख्याल है 2-4 मिनट हैं, तो आपके बाद में शफा से करवा ले, ठीक है, अगर आप मुनासिब। खत्म, ठीक है, करबला करबला। बस बात खत्म करना, वक्त नहीं है ना। जी हाँ, यहाँ तो नहीं, कुल शोहदा अभी तक जो तला है वो 43 है और जख्मी भी है। और दुआ करें जो जख्मी है, खुदा मुताल शिफा कामला दे भग के जनाब सईदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। लिहाजा ये चीजें नहीं हम भूलेंगे, हम नहीं भूलेंगे इस तरह के जुल्म सितम को जो इस तरह से किए जाते हैं, और अपने अजीज तरीन लोगों को जिन पर हम फख्र कर सकते हैं इस खतरनाक तरीन दौर में, जो अल्लाह के घरों को आबाद रखते हैं, हम उनको इज्जत से यहां से अलविदा करते हैं। ये नंग है हमारे हुक्मरानों के लिए, ये नंग है इनके लिए, इससे बड़ा नंग नहीं हो सकता इनके लिए। ये इनके दिलों में, इनके वजह लगता है पत्थर के दिल है, इंसान का दिल नहीं है। लिहाजा इससे ज्यादा कहना मुनासिब नहीं है। हम वाकई गमगीन हैं, दुखी हैं। और एक बात आखिरी, शहीदों का खून असर रखता है। एक शर्त है कि उनके वारिस कौन है, उस पाक लहू का वारिस कौन है। अगर वारिस नाहिल नालायक हो, वो असर नहीं रखता हो। शहीदों का खून का क्या ताल्लुक है नाअहल और नालायकों के साथ? और बहुत से हवालों से नाअहली और नालायकी हमें दिखाई दी है। जो अपने आप को शहीदों का वारिस समझते हैं वो नाअहल और नालायक निकले हैं। इतना बड़ा हादसा और शर्मिंदगी का मकाम है कि हम अपने शहीदों को कंधा भी ना दे सके दुरुस्त तरीके से। उम्मीद है खालिक कायनात हमारे वतन को इस तरह की नामनी से बचाएगा, यहाँ अमन लेके आएगा और हमें आदिल हुक्मरान देगा, जिनके दिलों में जिनके बाप का दिल जिनके वजूद में हुक्मरानों में अपने बच्चे समझे पाकिस्तान की कौम को और उनके दुख दर्द में शरीक हों। इससे ज्यादा गुफ्तगू मुनासिब नहीं है। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन।
آپ سب 2 صفیں بنا لیں, منظم ہو جائیں, اور تاکہ جنازے جو ہے وہ یہاں بعض ایک شہید کے والد بھی ہیں یہاں پر, وہ زخمی بھی ہیں. ہم سب کی طرف سے آپ کو تعزیت پیش کرتے ہیں. سید محمود شاہ صاحب تعزیت, 27 سالہ کا جوان بیٹا ہے اور باپ زخمی ہے ساتھ. ہم ان کو تسلیت پیش کرتے ہیں, تعزیت پیش کرتے ہیں. 3 بھائی ہیں شہید ہیں, ایک گھر سے 3 بھائی ایک گھر سے 3 بھائی شہید ہیں, ایک گھر سے 2 شہید ہیں. یہ ہمیں کربلا کی یاد آتی ہے. وہاں میرے مولا حسین کے کہتے ہیں بیویوں کے 9 بھائی شہید ہیں, 2 بیٹے شہید ہیں. ہم سب پہنچ گئے, ہم نے جنازے اٹھا لیے, دوست پہنچ گئے, سب پہنچ گئے, ایمبولینسز پہنچ گئی. میں قربان جاؤں کربلا کے مظلوم شہید. تل زینبی پہ جب ثانیہ زہرا پہنچی تو کیا دیکھا؟ وَشِمْرُ جَالِسٌ عَلَى صَدْرِهِ آخِذٌ لَحْيَتَهُ بِيَدِهِ. شمر ملون امام کے سینے پہ بیٹھا ہوا تھا, ہاتھ میں امام کی پاک داڑھی پکڑ کے ضربے لگا رہا تھا, اور علی کی مظلومہ بیٹی دونوں ہاتھ سر رکھ کے یہی کہتی تھی, اب آپ ہی کو مسلم, کیا تم میں کوئی مسلمان ہے جو دیکھے نواسہ رسول کے سینے پر یہ شمر بیٹھا ہوا ہے اور گردن پہ خنجر چلا رہا ہے. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا یوم القیامۃ ینقلبون. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. یہ ایک تو صف بندی کر لیجئے, اور ایک میت ابھی اور آنی ہے, 2 سے 3 منٹ جو ہے وہ مزید رہیں گے. اور اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمد وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إنا هذان عبدك وابن عبديك وابن أمتيك نزلا بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منهما إلا خيرا وأنت أعلم بما منا. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما وإن كانا مسيئين فتجاوز عنهما واغفر لهما واجعلهما عندك في أعلى عليين. واخلف على أهلهما في الغابرين وارحمهما برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا محمود بحق محمد ويا أعلى بحق علي ويا فاطر السماوات والأرض بحق فاطمة ويا محسن بحق الحسن ويا قديم الحسان بحق الحسين وأولاده المعصومين. خدا بحق محمد وآل محمد ہمارے ان شہداء کو شہداء کربلا کے ساتھ محشور فرما. ان کے لواحقین کو صبر و جمیل و جلیل اور اس کا اجر عطا فرما. جس ظالموں کے ظلم و ستم سے یہ شہید ہوئے انہیں بحق محمد و آل محمد اسی دنیا میں ان کو اپنا عذاب نازل فرما.
اور خصوصاً وہ افراد کی جو ان قاتلوں کو اور صفاقوں کو اس صفاقی کے لیے آمادہ کرتے ہیں ان پر اپنا عذاب نازل فرما. میں ہاتھ کروں گا شہداء کی شاملوں کے لیے کی تلاوت فرمائیں. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. محمد وآل محمد آج سانحہ کے مجروحین کو اپنے قدرت کاملہ سے اجازت دے شفاء کامل اور عجل عطا فرمائے. حاضرین گرامی جیسے میں آج کے ہفتے والے دن جو 14 فروری بنے گی یہ 3 بجے یہاں پر ملت داخلیہ کی جانب سے مجلس ترغیب ہوگی. سال ثواب کیا جائے گا اور ملت کے زعما اور علماء شرکت کریں گے اور آپ بھی بڑی تعداد میں شرکت کیجیے. دوسرا جتنی فیملیز کے جماعت اور جو بھی لوگ شہید ہوئے ہیں اور جو زخمی ہیں ان کی ہم نے پوری طرح ٹیک کیئر کرنی ہے. یہاں پر پوری ملت کی جو ہے قیادت موجود ہے. انہوں نے بھی عہد کیا ہے لیکن آپ تمام احباب کی مدد کی اس میں بہت زیادہ ضرورت ہوگی. اور جو بھی آگے لائے ہوتا ہے اور جو قائدین موجود ہیں وہ انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے منظم طریقے سے ہمیں ہر کام. ان دہشت گردوں کو ان کے سازشکاروں کو قانون کے شکنجے میں